أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah man wala ma ba'du. Ejano fure shimara eta bitar Allah chi qudrat so izhar hoto te jamak qiyamah che mukhtalif manazir so hawala deon Allah chi na farmani karta la sabab warning ani dhamki hoti te jamak Allah che nabi یعنی دیگر انبیاء اپلے اپلے زمانہ بتر جی کنتی منشا بتر کام کہلے ہوتے قیامت جیسا تن کسی کا واحد دیتے لے یہ جی سلسلات اپنی سانگن گلی ہوتی سب و دیزو مقصد اللہ ہری منشا رجوع کرن شیطانہ چی پرستش پاسن دور کرو شو ہوتو اتا چکڑی آئے تو جی کنتی شہید بتر خاص کرن مختلف اللہ تعالیٰ نکی چیزا سوام کا حکم دیتے واٹے اتا جو کنتی آیت تلاوت کرن گے لی یہ آیت باس علمانی مفسرین برولا کہ قرآن چی جامع ترین آیت دھکلی شی آیت بیتر بڑھلو زبردست پیغام دن گیلا کنتی چیزو کرو چیئے شے کنتی چیزو کرنا تو نہ ہو چیئے شے یہ دھکلی شی آیت بیتر اللہ تعالیٰ یہ جی وضاحت کے الہا فرموتا اللہ تعالیٰ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى. اللہ تعالیٰ عدل انصاف سو احسان سو یعنی رشتہ دارا دیوں سو حکم دیتا وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعنی بے حیائی منکر یعنی زیادتی بسن اللہ تعالیٰ روکتا یعظکم لعلکم تذکرون. اللہ تعالیٰ تم کا نصیحت کرتے واٹے جو سکتا ہے جن تمہیں نصیحت حاصل کرو. یہ آیت عام طور پر خطبہ بتر کو پڑھو ہوتا کہ دھکلے یہ جب بتر ایک جامع پیغام نہ جا سکا انگا اللہ تعالیٰ تین چیزوں کروچی سنگ لو یعنی تین چیزان وروچے سنگ لو. پہلی چیز جو کنتی کروچے سنگ لو عدل عدل بلا می پتہ عدل و انصاف ہر کاما اعتدال سری کروچے کنتو ایجے بیتر بھلی زیادہ غلو کو کروچے نو سستی یعنی کاہلی کو کروچے نو بیلنس درون کرو کروچے اصف عادل سو لفظ ایک دم جامع امی شریعت چے وہ یہ کدھا مطالعہ کرتا ترین شریعت چے ہر پہلو بیتر ایسا خیال درون گیا عقائد سو معاملہ رہا ہجے بتر کو یہودیہ نے عیسائیہ بتر بعض کڑے سختی بھرلی ہوتی بعض کڑے سستی بھرلی ہوتی ڈھیل تجھے درمنے دینا اعمال بتر دوسرے مذاہب بتر پلان ان کو پڑتا بعض کڑے ایک دم سختی بعض کڑے ایک دم ڈھیل اسلام درمنے اسی کا معاشرت بتر اخلاق بتر جے کنتے مسائل ہمیں پلتا شریعت بالکل معتدل چھوں بھرلی زیادہ غلو کرو کو شریعت اجازت دینا یعنی ڈھیلاپن ہجے بتر کو شریعت ہم کا اجازت دینا ہے. مفسرین بھلی تفصیلیں ہیں جو موازنہ کرن دخلا ہے دوسرے مذہب آنی ہمچے مذہب بتر کا فرق اچھے کا تاسب عدل بلن ایک دم اعتدال سری میانہ روی درمیانی ہے نہ بھلے زیادہ غلو کرو چے نہ بھلے زیادہ ڈھیل یعنی سستی کرو چے. یہ شریعت کے ہر پہلو بتر ہے عقائد بتر اعمال بتر عبادات بتر اخلاق بتر معاشرت بتر ہر کام بتر اعتدال ہر کام معتدل انداز بتر کرو چاہیے. دوسری چیز سنگلے احسان احسان بلن نکے سے نکے طریقہ پر کنتے کام کرو چاہیے. عقائد بتر احسان بلن کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکڑے حضرت جبرائیل علیہ السلام بلے سوالات کے لئے تھے تجھے بھی ایک سوال ہو کو کہ لگتے کہ
احسان بلن کا اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمولے کہ انت عبود اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراہ، اللہ جی اسی عبادت کرا کہ تمہیں اللہ تمہیں اللہ پلتے وڑ اللہ سمے وڑے تمہیں پلتے وڑ تین کسی ہم جی عبادت اتلی ہمیں اللہ پلتے وڑے ہم کا یقین کر لے 100% تین ہم جی عبادت کسی رہ تلی ذرہ کو تجھے بتر کمی بیشی ہمیں کرو جانا بھرپور اخلاص سری انی شریعت جے کو تی آداب سنن فرائض جیسا سنگتا تے تو نیاز کرو نہ تلی سنگلے اسی عبادت کرا ورنہ اللہ تیرے تم کا پلتے کا دوڑے ہی چیز عبادت بتر احسان بلن ہے اسی کا ہر چیز بتر احسان معاملات بتر احسان بلن کا ہم سو جے کو تو ہاں کشے سمجھ اللہ کرے مثلا ہمیں قرض گھٹ لے ترین احسان بلن کا وقتہ فڑے کا استقا ادا کرو چی تک تکلیف دے اونچے نو بلکہ اگر ہم جے تین ہی دالے تے ہمیں فوچن دے کا زیادہ دے اونچے یہ سود الگ چیز کہ اٹلے پرسنٹ تے دھرولا تے ہمیں دے سکنا ہم جی فوچن ہمیں ہم جی نکے ٹمر مدد کرو پر موجے فوچن موجے زیادہ اپ تے دن ایک چار پونو زیادہ دے لو ہی نکے احسان ایک دم ریڈ ٹائم اوپر گئے کنجو مگو ہے ہم چگڑے قرض وغیرہ فوراً ہمیں تنگا قرض دے لے وہ احسان مانچا سری نکو سے نکو کسی سلوک کرو ہمیں سکتا تکا احسان بنا دنیا ایک بتر لو احسان یعنی ایک عملی طور پر احسان کرو چاہے تیسری چیز سنگ لے وہی تا ذیل قربا رشتے دار جگہ تو وٹ تنکا دے اونچے ان کا بھلی ثواب مانچے صدقہ کرتا خیرات کرتا ہے تو ثواب اچھے لیکن اپنے رشتے دارا دیتا تو بھلی زیادہ ثواب ڈبل ثواب ایک صدقہ دل لو ثواب دوسرا رشتہ جوڑ لو ثواب یہ جو خاص کر خیال کروں گا اہتمام سری قرآن بھی ایک سگن گیلا کہ عام طور پر مانجی سگلی دنیا صدقہ کرتا دنیا دان دیتا خاندانی منچ واٹت تین کو سب خوشی نے بلی منچ واٹ وڈے سوکار کن تو وڈے ایجے بھی ناؤ ایجے بھی کہ ناؤ وڈے دت لے تنگا تین چورا لے فٹافٹ کروں دے ایک لاکھ ٹاور دا لاکھ دیتا لیکن تنگا تین چیز خاندانہ بھی منچے رہتا بس کڑے بھوڑے رہتا بھوڑا چڑوے رہتا بس کڑے تے اسی رشتے دار مالے کا رہتا چاچا رہتا یا دوسرے قریب درلیف بگلا چی رشتے دار رہتا تین چکڑے بھوڑا کڑے کہیں رہنا ہے بس ٹمر خون دوڑ رہنا ہے رہوں گھر رہنا ہے کپڑے گالو چپڑے گھالو رہنا ہے سنا ٹمر چڑواں جی فرمائش پورا کرو سکے نا اسکول رہتا ہے فیس دوں سکے نا بلی رہتا تین چاہ میں فکر کرنا سگلے چاہ گاؤں جی فکر کرنا حالانکہ پہلا تنکا دوں گا جی کو نمچے بگلا جی رشتے دار واٹ تنکا سدھن سدھن ہمیں پہلا صدقہ دوں گا تیجے ورلام دوسرا دھن کا تاسو بھی خاص کرو اللہ تعالیٰ سنگ یہ تین چیز سے حکم دے رہا عادل احسان یعنی رشتے دارا سری نکو معاملہ کر دیا یعنی تین چیزاں رک لو فحشا فحش بلن بے حیائچے کا انسان اپنی شہوت پورا کر کے سب جگہ کام کرتا زنا کرتا یا اس لیے غلط کام کرتا بے حیائچے کام کرتا دیکھا فحشا بلتا ہے جن اتنا رک لاٹے دوسرے منکر منکر بلان تصوس کام جی کو نا شریعت کو نکے بلنا ہے یعنی انسان جی خود عقل کو دیکھا قبول کرنا ہے کونتے ہو غلط کام چوری کرو چھے گالی دوں چھے یا غیبت کرو چھے کنیا جی اس لیے کونتے ہو غلط کام شریعت دیکھا قبول کرنا ہے یا نکے ولخینا ہے یعنی انسان خود کو دیکھا نکے ولخینا ہے ایک منکر بدت کنیا تکلیف دوں چھے کنیا مارو چھے کنیا جو زمین ہڑپ کرو چھے کنیا سو مال دباؤں چھے یہ سوس چیزوں تجھے بہتر رہتا ارے تیسری چیز سنگ لے بغی بغی بلن ہاتھ پسن فڑے ہو سکے تکبر کرتا ہے کہ کو بغی بلن کنیا اوپر ظلم کرتا ہے کہ بغی بلن حکومت کے خلاف اوپر آتا ہے کہ کو بغی بلن خلیفۃ المسلمین خلاف اوپر آتا ہے کہ کو بغی بلن اجتماعی چیز ہے تجھے خلاف اوپر آتا ہے کہ کو بغی بلن جے کن تو حد رہتا ہم کے حدود پسن تجاوز کرو چے ہی جن کو ہم کو روکن گلا یہ سوس چیزوں سے قسمتی چیزوں سنگ لے جمع اللہ تعالیٰ سنگ لو یعظکم لعلکم تذکرون اللہ تعالیٰ تم کا وصیت کرتے بڑے نصیحت کرتے وعظ بلا نصیحت کرو چاہے جاؤ سکتا ہے جن تمہیں نصیحت حاصل کرے ہی جب ان تیز اپنے اگر تمہیں آئیں قتل ہے ترین اللہ تعالیٰ تم جی زندگی بھی تر تبدیلی آتا ترین ہی تین صفتوں کرو چاہے ہر کام اعتدال سے کرو چاہے اعتدال کتا رہتا شریعت کے مطابق کہنا دوسرے عبادت کرتے ان کو نکی سے نکی کرو جی کوشش کرو جی یعنی زائد
इसी का दूसरा ऊपर एहसान करो जी, निको शुरू करो जी, कोशिश करो जी, तीसरे अपने रिश्तेदारा से खास कर ख्याल करो जी। तीन चीज़ें रोक कर ले, एक बेहयाई पसंद, दूसरे मुनकर गलत काम पसंद कौनते हो जाओ, तीसरे अपने हाथ पसंद फड़े उसका पसंद ही अगर चीज़ा की पाबंदी करते ले फिर इंशाल्लाह हम ची इनफरादी जिंदगी भी तरको और इज्तिमाई जिंदगी भी तरको इंशाल्लाह इनकलाब है। चलो अल्लाह ताला सही रहे बरी हम ची करूँ सही काम وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله.